يار بنا سي مسات مرتے ہیں یار نشہ تنگ کیتی کھڑے اے کل دینا پتے ہیں مسات مسات مولر کو بھیجے ہے آخر کو کتوں کو لمبا کے چار ستا گھر نا گیا وقت گھنڑ ہاں مسات وال نام را با کہیں پتہ نہیں کتنی مرا نہ پیو ڈھکا نہ پیو وے مسات حالات خراب ہے نا مسات تو کچھ چھوڑ پر بالا بس نشہ تنگ کی دکھڑے تو پاس کچھ لتی لیلا مسات کھاڑ کھاڑ چاس چاور نے بھرن نے ٹکا کے یار تو لا مردے نشہ تنگ کی دکھڑے یار مسات تیلی تو بالا بل گئی بل گئی بل گئی آنی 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 مسات بھا نہیں مالی آخر خطا میں تو مسات بال کے بال کے بھی کھڑی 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 بجھ دی کھڑی بھی کھڑی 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 اے بلی پیئے بال کے بال کے بال کے بھی شکر ہے مسات میں کو لبا ہے کاشیا شکر ہے شکر ہے اے بڑی نازک چیز ہے کسرا سنبھال کے رکھا کاریا ہاتھ ہولے لے لاوے ہاتھ ہولے ہوئے لائی کیا مسات روی مسات ملیر نہیں آیا پتہ نہیں پولیس نے پڑ گئے بار لائے بس سالہ نشہ ساکو مل گئے ساکو کیا ملیر نہ تو کاشلا چھوڑ ملیر کو پریں بار لائے ہاتھ پولیس ہتے آسی ملیر کتائیں گے ملیر کتنا ہی گئے ملیر آگئی شیطان کو یاد کر رہا شیطان کھا لگی ملیر دو نمبر وارڈ لگا دو نمبر وارڈ جو ملیر دے مسات ملیر کو یاد کر دے ملیر کھا سے ملیر کتنا ہی گئے دو نمبر کمرے کتنا ہی گئے ماں کو تا لب دے ہی نہیں گئے آئی دے مار دے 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 مر دے پھڑک دے پائیں اچھا اتنا بیچے ہو ملیر جی جی ملیر سارے لگ فلٹر میں ونا کھڑے بہو بہو ونا کے اٹھائی لگا وا ونا اس بلا اس فلٹر اچھا اچھا ملیر اتنا بیٹھے وے ہاں ملیر بھاجا بھاجا گدی ہوتا ہے مرا کشا دے اے مرا خود ہے گانا میں کو ہی نہ تو مرنا ہے پتہ کو چھاپا پاوے پولیس نے تو کہے تم یہ نال تو میں کر ملیر کاش دل ہوا ملیر تو چوکی کتنی بتی نا آتا ترٹا ہے کوئی پیچھے تر آیا میرا دا ہویا بھا لگی سیر اے میں جرا ہے دے دا یا دے دا ہے ملیر دیکھی صحیح کر کے یار کوئی آیا نہ بدو بے کوئی چنگی طرح تو دیکھی یار کوئی گانی بے کوئی گانی بہت بار ہون ملیر ہے کیا ملیر دکھ گئے دا نا دے یار کاشلا یار کاشلا کاشلا واو ملیر حلاک ملیر خراب ہے نا ای واسطے ماں کے ذرا دے گن تسلی تھی ویسی پولیس چھاپے مرے دی پی آج کل ملیر خود کہنا ہے ملیر خود نہیں لگ جا مارا نو تو ہے اے گن مساج ساری نہ چیک چھونی یار ملیر کتان بیٹھے مرو لٹرین جان مارے وے دیکھو ملیر نشان دی پوچھا دی بھلا با والے ان سے پوچھو یار کیسی بات کر رہے بات تو کو ہے ملیر اے ملیر کو کام دی جا تو بولو اج تا اگے باندھ آ جے کھائی دا بابا یار ਇਹਦੇ ਤੀਲਾ ਵੱਧੇ ਨੇ ਯਾਰ ਆ ਵੱਧੇ ਯਾਰ ਇੱਕ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਮਿਲਦੀ ਕਸ਼ਾਨੀ ਮਸਾ ਓਏ ਤਾਂ اے مرا مگئی نہیں میں دے گئے یار کھار یا متے نام علی نکلے یار تو تاڑا بندہ ہے ہاں دیکھیں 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 میں خشا کہنی چلے میں سیگر کہنی جیے میرے آنی والے ہاتھ نہیں ماری آیا کہنا
اے ملیرا کوئی آج کل میں گئی دا کار کوئی کشے نہیں دتی بس میں تے کتا پڑ کے پولیس جا گیا سی تے کتا چاچا ہی کہنی ہاتھ رٹے مگالے اے میں کو کہتا پتا ملیرا اے وے سنیا جڈاڑ اے دیو اے مرو دیو دا رہی اے ہتھو خالیاں دے بال کے بس اپ کا کچھ اگے جڈا خبر سنے ملوس خبر سنے نے یار پتہ نہیں میں کو تے چنگی یا لگدی ہے یار پتہ تے کی جی چنگی لگدی نا مرایا دا پرتے تھی بس یار بس تے کوئی بندہ ہی خراب ہے یقین کر سن تا رے بندہ بے وقوف بے وقوف لگدا نے او جا گئے باو کلا ہے نا ہاں او بولا کاش نہیں لاون نتا او بھگ نے چل گھر واں او شوتا گھر آئے تے کو پیسے کون کرائے دے کیوں اپنا کو بوا دا گھر گیا بیٹھا کو کاش لواں والا پتہ نہیں او تے سمجھے سنجے یار اسے رو پتہ کہ نہیں اون تے پیو ٹکرے دے کو پلیز ہولے مساج ہی میں ہوندے یار بس تو اپنا خیال کر بچایا فیدا کر مساج کوئی اور پاسا گنو بھجو پولیس پے گئی ہے بھجو پولیس دا نالا بنی گیا بھجو تو بھجو